إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمع سب سے پہلے ہر قسم کی تعریف بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہمیں مسلمان پیدا کیا بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین انسانوں کا اس دنیا سے تعلق جب تک ان کی روح ان کے ساتھ ہے لگا رہتا ہے اور جب ایک مرتبہ روح بدن سے نکل جائے تو یہ انسانی بدن ناکارہ ہو جاتا ہے اپنے قریبیوں رشتہ داروں پر بوجھ بن جاتا ہے اور اس روح کا تعلق اس روح کی غذا اللہ کا ذکر اللہ کی یاد اللہ سے تعلق اللہ سے قرب اللہ سے نزدیکی یہ اس روح کی زندگی ہے جس طریقے سے بدن کو کھانے پینے کی ضرورت ہے غذا اور پانی کی ضرورت ہے بغیر اس کے بدن زندہ نہیں رہ سکتا بالکل اسی طریقے سے اس روح کی زندگی اللہ کے ذکر اللہ کی یاد اللہ کی نزدیکی سے ہے بغیر اس کے روح میں تر و تازگی اور زندگی نہیں ہو سکتی اسی لیے علماء کرام نے لکھا ہے کہ وہ دل جو اللہ کے ذکر سے غافل ہوں اللہ کے نام سے اللہ کی یاد سے خالی ہوں وہ ان کے بدنوں میں ویسے ہی ہیں جیسے کسی میت کو کسی قبر میں دفن کیا جاتا ہے گویا ان دلوں کو ان بدنوں میں دفن کر دیا گیا ہے ان روحوں کو ان کی بدنوں میں دفن کر دیا گیا ہے اور اللہ کا احسان ہے اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تعلیمات میں اپنی شریعت میں
روح کو تسکین پہنچانے والی باتیں کیا ہیں، روح کو غذا دینے والی باتیں کیا ہیں، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑے اچھے انداز سے بیان کر دی ہیں. کچھ ایسے جامع کلمات، کچھ ایسے پاکیزہ بابرکت کلمات اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں بتائے، ہمیں سکھائے کہ اگر ہم اس کی پابندی کر لیں، اگر کوئی بندہ اس کی پابندی کر لے تو یاد رکھیں اس کی روح کو وہ کلمات جلا بخشتے ہیں، زندگی عطا کرتے ہیں، سکون و اطمینان دیتے ہیں. انہی کلمات میں سے ایک کلمہ، ایک دعا، اس کا میں آج تذکرہ کروں گا. ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب صبح کی نماز پڑھا کرتے تھے تو صبح کی نماز کے بعد یہ دعا کیا کرتے، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، کہ اے اللہ میں تجھ سے علم نافع کا سوال کرتا ہوں، رزق حلال کا، پاکیزہ رزق کا تجھ سے میں سوال کرتا ہوں، اور ایسے عمل کی توفیق کا تجھ سے مطالبہ کرتا ہوں جو تیرے نزدیک قابل قبول ہو، جس کو تو قبول کر سکے. دیکھیں جب بندہ صبح کرتا ہے، صبح اٹھ جانے کے بعد اس کی زندگی کی ایک دوڑ دھوپ شروع ہو جاتی ہے. یا تو وہ کوئی علم حاصل کرے گا، یا پھر وہ رزق کی تلاش میں رہے گا، یا کسی نہ کسی کام میں، چاہے زبانی کام ہو، کہنا بولنا بات کرنا، یا محنتیں ہوں، اس میں لگا رہے گا. تو وہ اس دعا کے ذریعے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ تعلیم دی ہے کہ دن بھر کی توفیق اللہ سے طلب کر لو، دن بھر کی توفیق اللہ تعالیٰ سے مانگ لو، علم نافع اللہ سے مانگو، عمل صالح اللہ سے مانگو، رزق حلال اللہ تعالیٰ سے طلب کرو. اور عام طور پر انسان کی زندگی انہی تینوں کے آس پاس گھومتی ہے، انہی تینوں کے آس پاس رہتی ہے. مسلسل نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھلائی ہوئی دعائیں یاد رکھیں، یہ بہت ہی اہم، بڑی بابرکت اور انسان کی زندگی کو سدھارنے والے کلمات اس میں ہوا کرتے ہیں، بشرطے کہ بندہ اس کی پابندی کرے، اس کے معنی و مطالب کو سمجھے. اس کے معنی و مطالب کو سمجھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے مانگے تو یاد رکھیے، جب مانگنے والا سمجھداری سے، ہوش مندی سے اللہ سے مانگے تو اللہ تعالیٰ کبھی اسے خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے. اسی معنی کی ایک اور حدیث ہے جس کو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دعا ہی کی شکل دی ہے. راوی انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام یہ کہا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع واعوذ بک من هؤلاء الاربع. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں ایسے علم سے جو مجھے نفع نہ دے، اور ایسے دل سے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں جس میں خشوع و خضوع نہ ہو، جس میں تقوی نہ ہو، جس میں للہیت نہ ہو، جس میں سکون و اطمینان نہ ہو، اور ایسے نفس سے، ایسے نفس اور ایسی سوچ سے جو کبھی قناعت پسند نہ ہوتی ہو، جو کبھی اپنی تقدیر سے راضی نہ ہوتی ہو، ایسے نفس سے اللہ میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں، اور ایسی دعاؤں سے اللہ مجھے محفوظ رکھنا جو دعائیں تو کی جائیں لیکن تیرے ہاں مقبول نہ ہوں، تیرے ہاں وہ دعائیں نہ سنی جائیں. اور آخر میں کہتے ہیں اے اللہ میں ان چاروں چیزوں سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں، ان چاروں چیزوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں. ایک اور روایت ہے جس کو کہ امام نسائی وغیرہ نے ذکر کیا، اللہ کے نبی اس میں ایک اور لفظ کہا کرتے تھے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع وعمل لا يرفع.
اے اللہ تعالیٰ میں اسے عمل سے پناہ مانگتا ہوں جو اوپر اٹھایا نہ جائے، تیرے پاس لے جایا نہ جائے۔ پہلے بھی جو میں نے آپ کے سامنے ام سلمہ رضی اللہ عنہ کی پیش کی اور دوسری انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث، یہ دونوں حدیثیں تقریباً ایک ہی معنی دیتی ہیں۔ وہ ہمیں یہ بتاتی ہیں، ہمیں سکھاتی ہیں کہ ہمیں اللہ سے علم طلب کرنا چاہیے، لیکن ایسا علم جو ہمیں نفع بخش ہو، ایسا نہیں جو نفع نہ پہنچا سکے۔ معزز حاضرین، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، یا اللہم انی اسألک علما نافعا، یہ دعا ہمیں بتاتی ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے ایسا علم طلب کریں جو ہمارے لیے مفید ہو، اور مفید وہ علم ہوتا ہے جو انسان کے اخلاق کو سدھارے، اس کی زبان کو سدھارے، اس کے بول چال کو سدھارے، اس کے چال ڈھال کو سدھارے، اس کی زندگی کو سدھارے، اچھے اخلاق والا بنائے۔ یہ علم نفع بخش ہوتا ہے، وہ علم کہ جس میں بندے کو معلومات بہت سی حاصل ہو جائیں لیکن نہ اس کی زبان بہتر ہو، نہ اس کے اخلاق بہتر ہو، نہ اس کی بول چال بہتر ہو، نہ اس کا چال ڈھال بہتر ہو، نہ اس کے اخلاق بہتر ہو، ایسا علم انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا سکتا۔ ابلیس کو علم کی کمی نہ تھی، بڑی معلومات وہ رکھتا تھا لیکن اس کے پاس علم غیر نافع تھا، علم ضار تھا، نقصان پہنچانے والا علم کہا جا سکتا ہے اسے، جو نفع بخش نہ ہو۔ معزز حاضرین، اگر علم اللہ کے لیے حاصل کیا جائے تو نفع بخش ہوتا ہے، علم اخلاص کے ساتھ ہو تو نفع بخش ہوتا ہے، اور اگر وہی علم دنیا کی خاطر، دنیا داری کی خاطر، دنیا لوٹنے کے لیے، صرف دنیا کمانے کے لیے ہو تو جیسے اللہ تعالیٰ نے کہا، من کان یرید الحیاۃ الدنیا وزینتہا نوفی الیہم اعمالہم فیہا، جو دنیا چاہتا ہے ہم دنیا اسے بہت کچھ دے دیتے ہیں، جو دنیا مانگتا ہے دنیا اسے مل جاتی ہے۔ اگر آپ نے علم دنیا کے لیے، ڈگریاں، پڑھائیاں، نوکریوں کے لیے، یا اسی طریقے سے اپنے دنیاوی مناسب، دنیاوی تجارتوں کے لیے علم آپ نے حاصل کیا، دنیا ضرور ملے گی، جتنی اللہ نے رکھی اتنی ضرور ملے گی، لیکن آخرت میں کچھ باقی نہیں رہے گا۔ علم النافع ہے ضرور، نفع بخش علم ہے ضرور، لیکن نفع انسان کو صرف دنیا میں پہنچائے گا، آخرت میں کوئی نفع نہیں پہنچنے والا، آخرت میں کوئی نفع نہیں پہنچنے والا۔ حقیقی علم وہ ہے جو انسان کو دنیا اور آخرت دونوں جگہ نفع پہنچائے۔ ایک ڈاکٹر، ایک انجینئر، یا معمولی سے معمولی حمال بھی کیوں نہ ہو، اگر وہ اپنے علم کے ذریعے اللہ کی رضامندی طلب کرے، مخلوق کی خدمت مقصود ہو، امت اسلامیہ کو نفع پہنچانا مقصود ہو، یا عام طور پر جو بھی مخلوق سوشل ویلفیئر کے طور پر کیے جانے والے کام کرنا اس کا مقصود ہو، تو اس کا دوا دینا اسے فائدہ پہنچاتا ہے، آخرت میں ثواب، اجر و ثواب کا مستحق بنتا ہے۔ ہر حمال اپنی حمالی میں اگر کوئی بھی خیر کی نیت کر لے تو وہ خیر کی نیت اس کے عمل کو اس کے لیے بابرکت بنا دیتی ہے۔ تو معزز حاضرین، علم نافع، علم نافع اللہ تعالیٰ سے مانگے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اور علم نافع وہ ہے کہ اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچے، صرف اپنی ذات کو فائدہ پہنچا کے رہ جانا یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کوئی فائدے والی بات نہیں ہے، اپنے سے دوسروں کو فائدہ پہنچائے۔ خصوصی طور پر اس دنیا میں اگر علم نافع کوئی ہے تو علم شرعی ہے، دین کا علم ہے، اس سے بڑھ کر کوئی اور علم نہیں ہو سکتا۔ جتنے سارے علوم ہیں، جتنی ساری ڈگریاں ہیں، وہ تمام دنیا میں فائدہ پہنچاتی ہیں، آخرت میں ثواب کا مستحق بنا سکتی ہیں، لیکن علم شرعی وہ علم ہے جو اسی دنیا میں انسان کو نبوت کی وراثت دے دیتا ہے، اور آخرت میں اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بڑے درجات رکھے ہیں۔ علم نافع ہو، خود سیکھیں، دوسروں کو سکھائیں، اپنے گھر والوں کو سکھائیں، اس کی تبلیغ کریں، چھوٹی سی بات بھی پتا ہو تو اپنے ماتحتوں کو بتائیں، اپنی بیوی بچوں کو بتائیں، یہ علم نافع ہوا کرتا ہے۔ اور علم نافع وہ ہے کہ جس سے آپ کے نفس کا تزکیہ ہو، آپ کے نفس کا تزکیہ ہو۔ علم نافع وہ ہے کہ کچھ کہنے سے پہلے آپ یہ سوچ لیں، سمجھ لیں کہ جو کہنے جا رہے ہیں اس کا آپ کی عملی زندگی سے کیا تعلق ہے،
آپ نے کیا کیا، آپ کے اخلاق کیا ہیں؟ جو کہنے جا رہے ہیں آپ کا ضمیر اس کے ساتھ ہے، آپ کا نفس اس کے ساتھ ہے، یا زبان کچھ اور کہتی ہے؟ کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک بہت زیادہ غصہ دلانے والا یہ عمل ہے، اللہ کو بہت زیادہ غصے میں لانے والی بات یہ ہے، ان تقولوا ما لا تفعلون، کہ تم وہ باتیں کہو جو تم خود کرتے نہیں ہو. علم نافع انسان کا تزکیہ کرتا ہے، انسان کی اصلاح کرتا ہے. اور معزز حاضرین، وہ علوم جو انسان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتے علم نافع نہیں کہلاتے. دنیا بھر کا علم حاصل کرنے نہ آپ کا دنیا میں کوئی فائدہ ہے، نہ آپ کا آخرت میں کوئی فائدہ ہے. ایسے علم سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی پناہ طلب کی ہے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع. آپ نے کرکٹ کی دنیا کی پوری تاریخ چھان لی، آپ کو کیا فائدہ ہوا؟ نعوذ باللہ. آپ فلم انڈسٹری کی پوری معلومات رکھتے ہیں، اس سے آپ کی دنیا بنی کہ آخرت بنی؟ آپ ہر جگہ کی سیاست کو اچھے سے سمجھتے ہیں، لیکن آپ کا اس کا کیا، آپ کو اس سے کیا ملنے والا ہے؟ العلم الذي لا ينفع، وہ علم جو انسان کو فائدہ نہیں پہنچاتا. ویسے علم سے اللہ کے نبی نے پناہ طلب کیے. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ، بڑے افسوس کے ساتھ، ہماری زندگیوں کا ایک بہت بڑا مشغلہ یہ بن گیا ہے کہ ہم ایسی جگہوں میں، ایسی چیزوں میں اپنے علم کو، اپنی اوقات کو، اپنی ذہانت کو، اپنی چالاکی کو، اپنی ہوش مندی کو ضائع کرتے ہیں، جس کا نہ ہماری دنیا سے کوئی تعلق ہے، نہ آخرت سے کوئی تعلق ہے. معزز حاضرین، انی اعوذ بک من علم لا ینفع، دیکھیے دعائیں جتنی ہوتی ہیں ہم دعائیں طوطوں کی طرح رٹ کر کے پڑھ لیں، یہ فائدہ نہیں پہنچاتا. دعاؤں کے مطلب کو سمجھیں کہ ہم اللہ سے مانگتے کیا ہیں، ہم اللہ سے مانگ کیا رہے ہیں. ہم نے اللہ سے دعا کہ اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع، اٹھا کے بیٹھ گئے اخبار، اٹھا کے بیٹھ گئے انڈسٹری کی باتیں پڑھنے کے لیے، اٹھا کے بیٹھ گئے پریس کی باتوں کو جاننے کے لیے، سیاستوں کو دیکھنے کے لیے. ہاں وہ سیاستیں جو تمہاری اپنی زندگی سے، تمہارے اپنے شہر سے متعلق ہیں، اس کی جانکاری رکھنا یہ ایک واجب ہے، یہ ایک واجب ہے. لیکن پوری دنیا بھر کی جانکاریاں اپنے پاس رکھیں، یاد رکھیں یہ علم نافع نہیں ہے، یہ علم نافع نہیں ہے. اور بعض اوقات کچھ علم ایسے ہوتے ہیں جو نفع بخش ہونے کے بجائے نقصان دہ ہوتے ہیں. جیسے جادو کا علم لے لیں، ستاروں کا علم لے لیں، یا پھر فلم انڈسٹری کے تعلق سے ایکٹریسز، اس کا علم لے لیں. یہ وہ علم ہے جو آپ کے اخلاق کو بگاڑے گا، آپ کی سوچ کو بگاڑے گا، آپ کے عقیدے کو بگاڑے گا، آپ کے رہن سہن کو بگاڑے گا، آپ کے گھر پہ بگاڑ کا ذریعہ بنے گا. یہ علم زار ہے، یہ علم زار ہے. ایسے علم سے انسان کو بچنا چاہیے. تو معزز حاضرین، اللہ سے دعا مانگے، اللہم انی اسألک علما نافعا، اور یہ بھی دعا مانگے، اللہم انی اعوذ بک من علم لا یخشع، من علم لا ینفع. اللہ کے لیے اس کے بعد کہا کرتے ہیں من قلب لا یخشع، اے اللہ میں ایسے دل سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں جس میں خشوع و خضوع نہ ہو، جس میں سکون و اطمینان نہ ہو. معزز حاضرین، بعض روایات میں آتا ہے لو خشع قلب هذا لخشع الجوارح، اگر دل میں خشوع و خضوع ہوگا تو انسان کی آنکھ، انسان کی زبان، انسان کے ہاتھ پیر سب شریعت کے پابند رہیں گے. اگر دل میں خشوع و خضوع نہ ہو تو انسان بولے گا بہت کچھ، دیکھے گا سب کچھ، کرے گا سب کچھ، نہ حلال کی کوئی فکر ہوگی، نہ حرام کی کوئی فکر ہوگی. وجہ یہ ہے کہ اس کے دل میں خشوع نہیں ہے، اس کے دل میں تقویٰ نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ بدن کا ایک ایسا لو تھوڑا ہے، اگر وہ سدھر جائے تو پورا بدن سدھر جائے، اگر وہ بگڑ جائے تو پورا بدن بگڑ جائے. معزز حاضرین، یہ وہ دل ہے جس میں خشوع و خضوع نہ ہو، جس میں اللہ کا تقویٰ نہ ہو، جس میں اللہ کا ڈر نہ ہو. اور ایسے دل کو شریعت سخت دل کا نام دیتی ہے. فویل للقاسیت قلوبهم من ذکر اللہ، اللہ کے ذکر سے غافل جو دل ہوتے ہیں، جو سخت دل ہو جاتے ہیں، ایسے دلوں کے لیے اللہ تعالی نے کہا کہ ویل ہے، بربادی ہے، جہنم ہے. معزز حاضرین، وہ دل ہی کیا جس میں اللہ کا ڈر نہ ہو، وہ دل ہی کیا جس میں اللہ کا ڈر نہ ہو. اپنی تنہائیوں کو دیکھیں، اپنے اکیلے پن کو دیکھیں کہ اپنے اکیلے پن میں، اپنی تنہائیوں میں ہم اپنے دلوں میں دھڑکتا دل رکھتے ہیں تو کیا وہ اللہ سے ڈرنے والا دل ہے؟ کیا حلال و حرام کی تمیز کرنے والا دل ہے؟ کیا دل میں اللہ کا ڈر پیدا ہوتا ہے؟ معزز حاضرین، کسی حرام کو کرتے ہوئے یاد رکھے کم از کم دل میں خلش محسوس ہو کہ مجھے نہیں کرنا چاہیے،
یہ خوشخبری ہے کہ آپ کے دل میں ایمان اگرچہ ہے لیکن کمزور صحیح موجود ہے، اور اگر آپ کے دلوں میں یہ بھی احساس نہ ہو، حرام چیزیں پوری آسانی کے ساتھ آپ کریں، پورے اطمینان کے ساتھ آپ کریں، حرام چیزوں کے کرتے ہوئے آپ کو کوئی خلش نہ ہو، کوئی خلل نہ ہو، کوئی جنبش نہ ہو، اطمینان سے آپ کریں، اللہ کے نبی کہتے ہیں وَلَيْسَ وَرَاءَ ذَلِكَ حَبَّةُ خَرْدَلٍ مِّنْ ایمان، کہ گناہ کو دیکھ کر کے یا گناہ کو کرتے ہوئے انسان کے دل میں اگر کوئی خلل محسوس نہ ہو، کوئی حرکت محسوس نہ ہو، تو یاد رکھیں اس کے بعد ایمان نہیں پایا جاتا، ایمان وہاں پہ ختم ہو جاتا ہے۔ اپنی تنہائیوں میں، اپنے بیوپاروں میں، اپنے لین دین میں، اپنی بات چیت میں، کیا ہمارے دلوں میں، ہمارے بدنوں میں وہ دھڑکتا دل نہیں ہے جو ہمیں یاد دلاتا ہو، جو ہمیں نفس لوامہ کی شکل میں ہمارے بدنوں میں موجود ہے ملامت کرتا ہو کہ تمہیں یہ کرنا چاہیے، تمہیں یہ نہیں کرنا چاہیے، تمہیں یہ کہنا چاہیے، یہ نہیں کہنا چاہیے۔ اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشع، ایسے دل سے اللہ میں پناہ طلب کرتا ہوں، ایسے دل سے اللہ مجھے بچائے رکھنا جس میں خشوع و خضوع نہ ہو، جس میں اللہ کا ڈر نہ ہو۔ معزز حاضرین، اپنی بات چیت میں بندے کو اللہ کا ڈر نہ ہو، اپنے معاملات میں بندے کو اللہ کا ڈر نہ ہو، تو یاد رکھیں اسے اللہ کی پناہ طلب کرنی چاہیے، اپنے ایمان کی جانچ کرنی چاہیے۔ اور معزز حاضرین، جب ہم کوئی بات سنیں، کوئی خیر کے کلمے کو سنیں، کوئی بھلی بات ہمیں پتہ ہو، ہمارے دل میں اس کو لے کر کے ایک اچھے خیالات نہ پیدا ہوں، تو یہ بھی دل کے خشوع و خضوع نہ ہونے کی علامت ہے۔ یا پھر کسی بھلی بات کو، آیت کو سن کر کے ہمیں اطمینان نہ ملے، ہمیں سکون نہ ملے، ہمیں وحشت ہوتی ہو، تو یاد رکھیں دلوں میں خشوع و خضوع کی کمی ہے، دلوں میں خشوع و خضوع کی کمی ہے، اور ایسے دلوں سے پناہ مانگنی چاہیے جن دلوں میں اللہ کا ڈر نہ ہو، اللہ کا احترام نہ ہو، آیات احادیث کو لے کر کے دلوں میں وہ احساس نہ پایا جائے۔ معزز حاضرین، چاہوں تو اور اس کی تفصیل میں جا سکتا ہوں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ اس حدیث کو مکمل کر دوں۔ ونفس لا تشبع، ایک اور چیز جس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے، انسان کو ایسی سوچ یا ایسا نفس ملے جو قناعت پسند نہ ہو۔ نفس لا تشبع، نفس لا تشبع، پوری دنیا بھی اس کے گود میں لا کے ڈال دی جائے پھر بھی ہرس باقی رہے، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے، یہ ہرس کبھی ختم نہ ہونے پائے۔ اور بڑے افسوس کے ساتھ ہماری زندگیوں کا حال کچھ ویسے ہی ہو چکا ہے کہ قناعت پسندی بڑے کم لوگوں میں دکھائی دیتی ہے۔ ہر کسی کو اپنے حالات کی شکایت، اپنے رزق کی شکایت، اپنی نوکریوں کی شکایت، اپنے گھر کے ساز و سامان کی شکایت، اور خصوصی طور پر میں اپنی بہنوں سے کہوں گا کہ جو ناپسند قناعت پسندی کے بجائے ناشکری کا اظہار کرتی ہیں، شوہروں کی حیثیت سے آگے بڑھ کر کے ان سے مطالبہ کرتی ہیں، یہ نفس لا تشبع ہے، یہ ایسا نفس ہے جو اس سے آگے بڑھ کر نکلتا ہے، کہیں کبھی قناعت پسندی پسند نہیں کرتا۔ معزز حاضرین، نفس لا تشبع کی ایک معنی یہ بھی علماء نے پیش کیا ہے، نفس لا تشبع، کہ حلال و حرام کی تمیز نہ ہو، حلال و حرام کی بندے کو تمیز نہ ہو، حلال ہو کے حرام ہو بس دیکھ لے کہ اگر کوئی چیز حاصل ہونے والی ہے تو اس کو حاصل کرنے کی کوشش کرے، یہ نفس لا تشبع کی مثال ہے۔ یہ اسی طریقے سے ایک معنی اس میں بھی علماء نے ذکر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو رزق دیا ہو اس کو اور جمع کرے، اور جمع کرے، اور جمع کرے، اور جمع کرے، کبھی تھکے نہیں جماتے جماتے، کبھی تھکے نہیں جماتے جماتے۔ ہاں، اگر وہ اللہ کا حق ادا کرنے والا ہو، اس رزق میں اللہ کا حق ادا کرنے والا ہو، تو معاملہ کچھ مختلف ہو سکتا ہے، ورنہ اگر بخیلی ہو تو وہ صورت آپ کو پتا ہے۔ ویل لکل ہمزہ، اس میں کہتے ہیں الذی جمع مالہ وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ، کہ جو مال کو جمع کرتا ہے، گن گن کے رکھتا ہے، سمجھتا ہے کہ اس کا مال ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، کھلا لا ینبذن فی الحطمہ، اللہ کہتے ہیں کہ یہ اس کو ہمیشہ کی کہاں سے ملے گی، اس کو اٹھا کر تو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، حطمہ میں ڈال دیا جائے گا، ایسی آگ جو چاروں طرف سے بند ہوگی اس میں اسے پھینک دیا جائے گا۔ تو معزز حاضرین، مال کو جمع کرنے کی ہرس کثرت، اور چاہیے اور چاہیے اور چاہیے، یہ اور کا مسئلہ ایسے ہے کہ 99 کا پھیر ختم نہیں ہوگا،
یعنی نامے کا پھیر ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگا. اس سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پناہ مانگا کرتے تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو آپ دیکھیں, اللہ کے نبی سوتے ایسے کہ چٹائی کے آپ کے بدن پر نشان پڑ جاتے, کئی کئی مہینے آپ کے گھر کھانا نہ ہوتا, اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فقر و فاقے میں زندگی گزارا کرتے اور اللہ سے دعا مانگتے کہ اللہ تعالیٰ مجھے مسکینی عطا فرما, اور اللہ سے دعا مانگتے کہ اللہ مجھے ایسا رزق دے جو میرے لیے کافی ہو, کسی سے مانگنے کی ضرورت نہ پڑے اور نہ زیادہ ہو جائے. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات اور اسوہ اور اخلاق ہیں. اور ہم ایسے کہ ہم بہت زیادہ حریص ہو جائیں, بہت زیادہ بخیل ہو جائیں, ایسے نفس نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ پناہ طلب کیا کرتے تھے. اور معزز حاضرین, جب انسان دنیا میں بہت زیادہ مصروف ہو جائے, بہت زیادہ کمانے لگے, تو یاد رکھے مال انسان کو برباد کر دیتا ہے, مال انسان کو برباد کر دیتا ہے. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُّهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب کسی قریے کی بربادی کا وقت قریب آ جاتا ہے تو سب سے پہلے اس میں بگاڑ پیدا کرنے والے مالدار ہوا کرتے ہیں. فَفَسَقُوا فِيهَا, فسق و فجور مالداروں کی طرف سے ہوتا ہے, فسق و فجور برے لوگوں کی طرف سے ہوتا ہے جن کے پاس مال کی کثرت ہے لیکن توفیق نہیں ہے ان کے پاس, اللہ کی توفیق نہیں ہوتی ان کے پاس, ایسے ایسے فسق و فجور گناہ کے کام پھیلتے جاتے ہیں کیونکہ ان کے پاس ایسا نفس ہے, ایسی سوچ ہے جو کبھی جا کر کے کسی جگہ رکتی نہیں ہے, انہیں اور کی تڑپ. جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کسی کوئی چیز انسان کے پیٹ کو بھر سکتی ہے تو اس کی قبر کی مٹی ہے جو اسے بھرے گی, ورنہ کوئی چیز انسان کے پیٹ کو نہیں بھر سکتی. اس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے. اور ودعاء لا یسمع, ودعاء لا یسمع. معزز حاضرین, اللہ کے نبی ایک اور چیز سے پناہ مانگتے ہیں کہ میں دعائیں مانگوں دعائیں قبول نہ ہوں, دعائیں نہ سنی جائیں. بڑے افسوس کے ساتھ آج بھی ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں, ہمارے ہاتھ اٹھتے ہیں, دعائیں بہت سی ہوتی ہیں لیکن قبولیت ہمیں دکھائی نہیں دیتی, دلوں میں سکون ہمیں دکھائی نہیں دیتا. وجہ یہ ہے کہ دعا ایک عبادت ہے, عبادت کے اپنے ارکان ہیں, عبادت کے اپنے شروط ہیں, عبادت کا ایک اپنا طریقہ ہوتا ہے, عبادت اس انداز سے ادا کی جائے تب وہ عبادت عبادت کہلاتی ہے. جس طریقے سے نماز کے اپنے ارکان و شروط و واجبات ہیں, جب تک وہ چیزیں ادا نہ ہو نماز نماز نہیں کہلاتی, اسی طریقے سے دعا کے اپنے ارکان ہیں, دعا کے اپنے شروط ہیں, دعا کے اپنے اوقات ہیں, دعا کے اپنے آداب ہیں. بغیر اس کے بندہ ایسی اللہ سے مانگے اور اپنی زندگی کو جانوروں کی طرح گزارنے لگے کہاں کی دعائیں قبول ہوں گی. اللہ کے نبی نے ایک اور جو اسے لفظ بیان کیا, وَمِنْ عَمَلِ لَا يُرْفَعَ, اے اللہ میں ایسے عمل سے پناہ طلب کرتا ہوں جو اٹھایا نہ جائے, اوپر بھیجا نہ جائے. دعا بھی ایک عمل ہے, دعا بھی ایک عمل ہے. کیسے اٹھے گی, کیسے آسمانوں تک جائے گی, کیسے اللہ کے پاس پہنچے گی, کہاں سے اللہ قبول کرے گا. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ ایک بڑا پریشان بندہ بڑی دور دراز سے سفر کر کے کعبے کو آئے گا, بڑے پریشان حالت میں ہوگا, ہاتھ اٹھا کر اللہ سے مانگے گا, یا رب یا رب یا رب یا اللہ, پکارے گا پکارے گا. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ کہاں سے اس کی دعا قبول ہوگی, اس کا کھانا حرام ہے, اس کا پہننا حرام ہے, اس کا پینا حرام ہے, حرام پہ بلا بڑا ہے, دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی. تو معزز حاضرین, بس دعائیں کرنا, دعاؤں کی قبولیت کے لیے دعائیں کرنا, لوگوں سے جا کر دعاؤں کی قبولیت کی دعائیں کروانا, یہ حل نہیں ہے. حل یہ ہے کہ اپنی زندگی کو دیکھیں, دعاؤں کی قبولیت کے اسباب اپنی زندگی میں پیدا کریں, دعاؤں کی قبولیت کے آداب اپنی زندگی میں پیدا کریں, دعاؤں کی قبولیت کے جو اسباب ہوتے ہیں وہ اپنی عملی زندگی میں لائیں, تبھی جا کر دعائیں قبول ہوں گی. ورنہ صرف دعائیں دعائیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک کوئی فائدہ نہیں دیتی جب تک کہ دعا اپنے شروط اخلاق آداب اور اس کے ضوابط کے ساتھ نہ ہو. تو معزز حاضرین, یہ وہ چیزیں جس سے اللہ کے نبی پناہ مانگا کرتے تھے. اللہم انی اعوذ بک من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع, اے اللہ میں ایسے علم سے پناہ مانگتا ہوں جو نفع نہ پہنچائے, ایسے دل سے پناہ مانگتا ہوں جس میں تقویٰ نہ ہو خشوع خضوع نہ ہو, اور ایسے نفس سے پناہ مانگتا ہوں جس میں قناعت پسندی نہ ہو, اور ایسی دعاؤں سے پناہ مانگتا ہوں جو دعائیں قبول نہ ہو. ومن عمل لا يرفع, اور ایسے اعمال سے پناہ مانگتا ہوں جو اٹھا کر کے اللہ کے دربار میں پیش نہ کیے جائیں. معزز حاضرین, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
کہ اللہ تعالی ہمیں علم نافع نصیب فرمائے، رزق حلال نصیب فرمائے، عمل صالح نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سکھلائی ہوئی دعاؤں کو ہمیں پڑھنے سمجھ کر کے اسے اللہ سے مانگنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، ان چاروں کلمات کے بعد نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام مزید تاکید کے لیے ان چاروں کی اہمیت کو بتانے کے لیے کہا کرتے تھے کہ وَأَعُوذُ بِكَ مِنْ هَؤُلَاءِ الْأَرْبَعِ، اے اللہ میں ان چاروں سے تیری پناہ طلب کرتا ہوں، ان چاروں سے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں. تو معزز حاضرین، ان سے پناہ طلب کرنا ایک مسلمان کی زندگی کا لازمی حصہ ہے. صبح میں اس دعا کی پابندی کریں، اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا، کہ اللہ مجھے علم نافع عطا فرمانا، رزق حلال عطا فرمانا، اور قبول ہونے والا عمل عطا فرمانا. جب صبح میں دعا بندہ کر لے تو دن کو اسی انداز سے گزارنے کی کوشش کرے، نفع بخش علم حاصل کرنے کی کوشش کرے، حلال روزی کی تلاش پہ رہے، قبول ہونے والے اعمال کرنے کی کوشش کرے، مانگ لے دعا صبح اللہ تعالیٰ سے. پھر اس کے بعد غلط قسم کے علم میں پڑ جائے، حلال و حرام کی تمیز کے بغیر لوگوں سے رزق حاصل کرنے میں لگ جائے، غلط قسم کے بزنس میں پڑ جائے، غلط قسم کے اعمال کرنے لگے، اعمال صالحہ اس کی زندگی میں نہ ہوں، تو ایسی دعائیں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی، ایسی دعائیں اسے کوئی فائدہ نہیں پہنچاتی. معزز حاضرین، ان دعاؤں کی خاص طور پہ پابندی کریں. اور میں ضرور کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جو صبح شام کی دعائیں بتائی ہیں، یا پھر عام دعائیں جو نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے سکھائی ہیں، ان دعاؤں کو آپ ترجمے کے ساتھ سمجھیں، سمجھ کر کے اس کو پڑھنے کی کوشش کریں، اپنے آپ کو پابند بنائیں، اور اپنی زندگیوں میں اللہ تعالیٰ کی برکتوں کو محسوس کریں. ایسے ہی دعاؤں سے بالکل کورے رہ جانا، دعاؤں سے غافل رہ جانا، یہ انسان کو فائدہ نہیں پہنچاتا. ویسے اس دنیا میں ہر انسان کو زندہ رہنا ہے، زندہ رہے گا، موت آئے گی، مرے گا. اس کا رزق اللہ نے لکھا ہے، بغیر رزق لیے کیوں نہیں مرے گا، اس کا رزق اس کو ضرور ملے گا. جیسے اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ جیسے ہر کسی مخلوق کے پیچھے موت لگی ہے، اسے مرنا ضرور ہے، بالکل ویسے ہر کسی کے پیچھے اس کا رزق لگا ہے، اسے ملتا ضرور ہے. لیکن جانوروں کی طرح زندگی گزارنے کے بجائے ایک مسلمان کی طرح جو اپنی ہوش مندی عقل مندی سے اللہ کی خاطر اپنی ہر سانس کو کرتا ہے، ان صلاتی و نسکی و محیائی و مماتی للہ رب العالمین، جس کی زندگی کا شیوا ہو کہ میرا جینا مرنا اللہ کے لیے، میرا اٹھنا بیٹھنا اللہ کے لیے، ایسے زندگی گزارے تو اللہ تعالیٰ زندگیوں کو بابرکت بھی بناتا ہے، وہ اپنے آپ کے لیے بابرکت ہوتا ہے، دوسروں کے لیے نفع بخش ہوتا ہے، اور ایسے لوگ اللہ تعالیٰ کو بڑے پسند ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری اپنی زندگی کو صحیح طور پر سمجھ کر کے اس کو صحیح انداز سے شریعت کی پابندی میں لگانے کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے، عقیدہ توحید کا ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اصلح لنا الدين الذي هو عصمة امرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا. اللهم اجعل الحياه زياده لنا في كل خير، والموت راحه لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.